अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान समी इब्राहिम। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बड़ा अहम दिन था। क्या उसकी अहमियत थी? वहाँ पर आज जो तहरीक अदम एतमाद है उसके हवाले से अपोजिशन की एक पिटीशन थी। तो अदालत से अपोजिशन को जो चाहिए था क्या उसे मिला? जजेस के जो रिमार्क्स थे वो क्या बता रहे थे? और अब फर्दर कार्रवाई क्या हो सकती है? या दूसरे अल्फाज में अगर कोई आपसे ये पूछे कि आज का दिन अपोजिशन की जीत थी या इमरान खान की सुप्रीम कोर्ट में जीत थी, ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। क्योंकि पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की जो पिटीशन थी वो ज़ेर समात थी, जिसमें सिंध हाउस में जो कुछ हुआ उसको चैलेंज किया गया था। दूसरी जानब हुकूमत ने एक सदारती रेफरेंस दिया कि बताया जाए कि ये जो मुनहरफ होने वाले जो लोग हैं क्या वो वोट दे सकते हैं या नहीं। इससे रिलेटेड कुछ सवाल थे। सारी मैं तफसील आपको बताता हूँ कि आज सुप्रीम कोर्ट में हुआ क्या। सबसे पहले तो मैं आपको ये बात बता दूँ कि अपोजिशन वहाँ पर गई थी सुप्रीम कोर्ट से एक ऑर्डर लेने के लिए, एक फ़ैसला लेने के लिए स्पीकर कौमी असम्बली के ख़िलाफ़। मुद्दा ये था कि जी स्पीकर साहब ने 21 की बजाय कौमी असम्बली का इजलास जो है वो 25 तारीख को बुलाया है, और अपोजिशन के नज़दीक ये आइन की बहुत बड़ी खिलाफ वर्जी थी और जो वोटिंग का प्रोसेस था उसको सबोटाज करने की कोशिश थी। अपोजिशन के मुताबिक उसको तब्दील करने की कोशिश थी और ये आइन के ख़िलाफ़ था और उनके ख़िलाफ़ आर्टिकल 6 का मुकदमा होना चाहिए। ये वो बाहर जो मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ये बातें वो कर रहे थे। तो जब ये मामला पेश हुआ बेंच के सामने, तो अपोजिशन का जो एक बड़ा जो गुब्बारा था उससे मुकम्मल तौर पर उसको फाड़ दिया जस्टिस उमर ता बंदयाल ने और जस्टिस मुनीब अख्तर ने। और सारी बात उन्होंने सुन के उन्होंने कहा कि आपने कहा, हमने सुन लिया, लेकिन स्पीकर के इस मामले पर अगर आपको कोई रिलीफ चाहिए तो वो आपको कौमी असम्बली में वापस जाना पड़ेगा, फ्लोर ऑफ द हाउस आप वहाँ पर ये बात करें और फिर जो रेमेडी वहाँ पर है वो आपको मिल जाएगी। हम स्पीकर के ख़िलाफ़ कुछ नहीं करने वाले, ना कुछ कर सकते हैं, क्योंकि वो एक इंडिपेंडेंट इदारा है। तो वहाँ पर तो हालत देखने वाली थी। मैं आपको बताऊं, सामने वहाँ पर अदालत में जनाब बिलावल भुट्टो साहब मौजूद थे, वहाँ पर जनाब मौलाना फजलुर रहमान मौजूद थे, वहाँ पर मोहतरमा मरियम औरंगज़ेब साहबा जो थी वो मौजूद थी, राजा परवेज़ अशरफ साहब थे, यूसुफ रज़ा गिलानी थे, वहाँ पर जनाब ख्वाजा साद रफ़ीक साहब थे, अय्याज सादक साहब थे। पता नहीं कोई एक ऐसा बंदा नहीं था अपोजिशन का जो वहाँ पर ना हो। और पूरी एक वकला की टीम और आज सारे बन ठन के गए थे कि आज ऑर्डर लेके आएंगे। इसकी अहमियत क्यों थी ऑर्डर की? अहमियत ये थी कि फिर पूरे पाकिस्तान में ये एक तासुर देना मकसूद था कि बस अब फैसला हो चुका, खान जा रहा है, खान जाने वाला है, और आर्टिकल 6 के मुकदमात जो हैं वो शुरू हो गए हैं और स्पीकर ने आइन की खिलाफ वर्जी की और सुप्रीम कोर्ट ने उसको पकड़ लिया। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने आज कतई तौर पर बड़े आराम से तहम्मुल से सुना उन्होंने, लेकिन उसके बाद कहा कि भाई ये आपको इस किस्म का ऑर्डर यहाँ से नहीं मिल सकता, ऐसा कुछ नहीं है। तो एक तो ये अपोजिशन की वहाँ से जो है ना वो हवा निकल गई, ऑर्डर नहीं मिला स्पीकर के खिलाफ, असद कैसर साहब के खिलाफ ऑर्डर नहीं मिला। फिर दूसरी बात जलसे के हवाले से थी। अपोजिशन की ये ख्वाहिश थी कि पाबंदी लगा दी जाए जलसे पर, और बहाना बनाया जा रहा था कि जी लोगों को डराने की बात की जा रही है, धमकाने की बात की जा रही है। बयान आ रहे हैं कि लोग हजूम से एमएनएस गुजर के वोट डालने जाएंगे और फिर उधर ही से वापस आएंगे, तो हम देखते हैं कौन जाता है। तो जनाब दर हकीकत ये ख्वाहिश थी कि किसी तरीके से इमरान खान के जो जलसे, यहाँ पर जो जलसा हो रहा है इस्लामाबाद में, उसको रोक दिया जाए। अदालत ने जो ऑर्डर लिखवाया उसमें उन्होंने पब्लिक गैदरिंग, भले वो अपोजिशन की है भले वो हुकूमत की है, उसको रोकने से इनकार कर दिया, लेकिन कहा कि इस्लामाबाद एडमिनिस्ट्रेशन से मिलकर आप अपनी अपनी जगह का तयन कर लें और हम आपको पार्लियामेंट के बाहर यानी डी चौक पर इस तरह से जलसा नहीं करने देंगे कि आप एमएनएस को वहां से रोकें। लेकिन आज एक बड़ी ज़बरदस्त जो पॉलिटिकल बात अटॉर्नी जनरल साहब ने की, इमरान खान साहब का उन्होंने पैगाम दिया वहाँ पर। उन्होंने कहा कि जनाब हुकूमत का कोई किसी तरह से इरादा नहीं है कि ये जो मुनहरफीन हैं अगर ये आकर वहाँ पर वोट डालना चाहते हैं वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़, हुकूमत का कोई इरादा नहीं है कि इनको ताकत से रोका जाए, हुकूमत का कोई इरादा नहीं है कि इनको वोट डालने से रोका जाए। और हुकूमत बिल्कुल
اس معاملے میں یہ انشور کرے گی، پی ٹی آئی اس معاملے کو یقینی بنائے گی کہ جس وقت یہ اجلاس ہو رہے ہیں، ایک اجلاس نہیں، پورے یعنی تحریک عدم اعتماد پیش ہو، اس پر پھر کسی دن ڈیبیٹ ہو، پھر کسی اور دن اس پر ووٹنگ ہو، پی ٹی آئی کسی طرح بھی ان دنوں میں جو پارلیمنٹ ہے اس کے باہر کوئی گیدرنگ نہیں کرے گی، کوئی کسی کو ڈرانے دھمکانے کی کوشش نہیں کرے گی. اور اس پر جج صاحب نے یہ کہا، جسٹس عمر الطاف بندیال صاحب نے یہ کہا، جسٹس منیب اختر صاحب نے یہ کہا کہ آپ اس حوالے سے یہ بڑی خوشائن بات ہے، کیونکہ اٹارنی جنرل صاحب اور بیرسٹر علی ظفر نے وزیر اعظم کے بہاف پر جو سندھ ہاؤس میں واقعہ ہوا اس کی مذمت بھی کی کہ احتجاج پرامن ہونا چاہیے، احتجاج میں تشدد کا ایلیمنٹ نہیں ہونا چاہیے. پی ٹی آئی اس بات کی بالکل قطعی طور پر اجازت نہیں دے سکتی. تو آج کورٹ نے یہ بھی کہا کہ جو اپوزیشن جو ایف آئی آر درج کروانا چاہتی ہے وہ بھی ایف آئی آر درج کریں، ان کے بیانات ریکارڈ کریں. اور انہوں نے اس کیس کو ڈسپوز آف نہیں کیا، اس کو انہوں نے رکھا، اس کو انہوں نے اوپن رکھا. لیکن حکومت کی طرف سے یہ بات بالکل واضح ہو گئی کہ کسی کو ووٹ سے نہیں روکا جائے گا، لوگ آئیں ووٹ ڈالیں. اب اس کے اسپیکر صاحب جو ہیں وہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کریں گے. یہ بھی کہا انہوں نے اپوزیشن نے کہ جی آپ وہ مخدوم علی صاحب نے جو شہباز شریف صاحب کے وزیر، شہباز شریف صاحب بھی وہاں پر جو ان کے وکیل ہیں، شہباز شریف صاحب بھی موجود تھے، آپس میں بڑی ان کی صلاح مشورہ بھی ہو رہا تھا. اور ایک موقع پر تو حد ہو گئی جلسے کے لیے کہ ہونا چاہیے، کہاں پر ہونا چاہیے. انہوں نے کہا جی آپ اس معاملے کو جو ہمیں اسلام آباد کی ایڈمنسٹریشن پر کوئی کسی طرح کا اعتبار نہیں ہے، پاکستان بار کونسل کو اس میں ڈال لیں. تو عمر الطاف بندیال صاحب نے بڑی خوبصورتی سے یہ بات کہی کہ وکلاء اپنے آپ کو غیر جانبدار کہتے ہیں، تو اس لیے ان کو اس طرح کے ڈیسیژن میں پڑھ کے نہیں پڑھنا چاہیے، کیونکہ اس سے پھر وہ جانبدار ہو جائیں گے. اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ صرف عدالت کی اسسٹنس کریں. یعنی آج ہر طریقے سے اپوزیشن کے لوگ اور بلاول بھٹو اور شہباز شریف صاحب میں تو باقاعدہ کنسلٹیشن، پھر اعظم نذیر تارڑ سے بات، اور پھر وہ منصور عثمان جو ان کے وکیل تھے ان سے بات. احسن بھون صاحب بھی بولے آ کے، اور انہوں نے جب گفتگو شروع کی تو عمر الطاف بندیال صاحب نے کہا کہ بھون صاحب یہ کوئی ریٹ پٹیشن نہیں ہے، یہ پریزیڈنشل ایک ریفرنس ہے جس میں سوال بڑے امپورٹنٹ کیے گئے ہیں، تو ہم اس کی جو سماعت ہے وہ ہم سنیں گے، ایک پٹیشن کے طور پہ اسے نہیں لے سکتے. اور بڑی امپورٹنٹ یہ صدارتی ریفرنس ہے. میں آپ کو اس کے سوال بتا دیتا ہوں کہ کن چیزوں کی تشریح جو ہے وہ مانگی اور کون سے سوال ہیں. پہلا سوال یہ ہے کہ آئین کے آرٹیکل 63A کی کون سی تشریح قابل قبول ہے. یعنی کیا پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ دینے سے نہیں روکا جا سکتا؟ پارٹی پالیسی کے خلاف کیا ووٹ شمار نہیں ہوگا؟ اور پھر کیا ایسا کرنے والا تاحیات نااہل ہوگا؟ دوسرا سوال یہ کہ کیا جو منحرف رکن ہے اس کا ووٹ گنتی میں شمار ہوگا یا نہیں ہوگا؟ اور تیسرا سوال یہ ہے کہ اس طرح سے ووٹ دینے والا کیا صادق اور امین نہیں رہے گا؟ اور پھر کیا یہ جو ممبر ہے یہ تاحیات نااہل ہو جائے گا؟ یہ بڑا اہم سوال ہے. اور آخری سوال یہ ہے کہ فلور کراسنگ یا ہارس ٹریڈنگ کو روکنے کے لیے مزید کیا اقدامات ہو سکتے ہیں، کیونکہ آرٹیکل 63A میں نااہلی کی مدت کا تعین نہیں کیا گیا. بڑے اہم سوال ہے یہ. اور صدارتی ریفرنس اس میں لارجر بینچ 24 تاریخ کو اس کی سماعت ہوگی، اور یہ کہا گیا وکلاء سے کہ آپ لکھے ہوئے جواب دے دیں ہمیں، اور ان کو پڑھ کے اس کے بعد ہم اس میں سے جو سوالات ہم نے کرنے ہوں گے وہ کر لیں گے، کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ مختصر ٹائم میں اس کا فیصلہ ہو. اور دیکھیں آج عمران خان کتنا فیئر ہے. آج اٹارنی جنرل صاحب نے یہ کہا کہ تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ جو ہے وہ ہم اس وجہ سے نہیں روکیں گے یا اس میں اس وجہ سے تاخیر نہیں کریں گے کہ یہ صدارتی ریفرنس عدالت میں ہے تو اس کا فیصلہ ہو جائے تو پھر اس کے بعد ہوگا. انہوں نے کہا کسی چیز کو عذر نہیں بنایا جائے گا، کوئی بہانے بازی نہیں کی جائے گی. ہم تو بالکل یہ چاہتے ہیں کہ اس طریقے سے اس کا فیصلہ ہو، لیکن یہ امپورٹنٹ چیزیں تھیں. تو آج اپوزیشن نے بہت کوشش کی اسپیکر کے خلاف فیصلہ لینے کی، وہ نہیں ملا. جلسے کو رکوانے کی، وہ نہیں ملا. سندھ ہاؤس میں جو کچھ ہوا اس پر حکومت کو لتاڑنے کے لیے، یعنی بڑے حکومتی اکابرین کو پکڑوانے کے لیے، ان کو ملوث کرنے کے لیے، اس میں بھی کسی طرح کی کوئی کامیابی نہیں ہوئی. صرف یہ کہا گیا کہ آپ ایک ایف آئی آر درج کریں. لیکن بیرسٹر علی ظفر نے آج ایک بڑا امپورٹنٹ سوال کیا. انہوں نے کہا کہ جناب یہ تو بات ہو رہی ہے
کہ کس نے یہاں پر ریڈ یہ ورکرز کا حملہ کیسے ہوا، لیکن کوئی یہ نہیں پوچھ رہا، کوئی یہ سوال نہیں کر رہا کہ کس طریقے سے وہاں بدترین جو عمل ہے ہارس ٹریڈنگ کا وہ ہو رہا، اور کس طریقے سے چھانگا مانگا بنانے کی کوشش کی گئی. اور اٹارنی جنرل صاحب نے بھی یہ بات پہلے کہی کہ جو سندھ ہاؤس میں ہو رہا تھا، جو وہاں پر ایم این ایز کو لگا کے چھپا کے وہاں پر زبردستی فورسبلی ان کو جو ہے وہ روکا جا رہا تھا وفاقی حکومت کے خلاف، عدالت نے اس پر کوئی جواب نہیں دیا. لیکن یہ سوال وہ چھوڑا ہے، اور پھر بڑے لوگ آ گئے وہاں پر، فواد چودھری آ گئے، ڈاکٹر بابر اعوان آ گئے، پھر حماد اظہر وہاں پہ آ گئے، پھر اس کے بعد شہباز گل وہاں پر آ گئے. تو پی ٹی آئی کے بھی بہت لوگ تھے اور وکلاء بھی بہت تھے، پیک تھا کمرہ بالکل. لیکن دیدنی تھی حالت اپوزیشن کے لوگوں کی، لیڈران کی، بات بات پہ سر ہلا رہے تھے، پریشان تھے، منہ کھلے ہوئے تھے. لیکن آج وہ جو لینے گئے، جو آج وہ سپریم کورٹ سے چاہتے تھے وکٹری یا اپنے حق میں کوئی بیان یا کوئی فیصلہ، آج وہ انہیں نہیں ملا. اور آج ان کا دن جو تھا ان کے لیے وہ کوئی بہت زیادہ اچیومنٹ نہیں تھی، ایک طرح سے مایوسی تھی. میں آپ کو تفصیلات سے مزید آگاہ کرتا رہوں گا. اجازت دیجیے، اللہ نگہبان.